आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज 2 दिसंबर है, दिन है मंगल का और साल 2025। मंगल का दिन बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान से तहरीक इंसाफ की क़यादत का, इमरान खान की फैमिली का मुलाकात का दिन होता है। आज के दिन को लेके तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट और अडयाला जेल के बाहर जिस बड़े एहतजाज का ऐलान कर रखा था, पीटीआई का यह एहतजाज कामयाब हुआ, तहरीक इंसाफ का यह एहतजाज नाकाम हुआ। एक्चुअल ग्राउंड पे सूरत हाल क्या थी, एक तो इस बड़ी खबर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। दूसरा, हम बात करेंगे जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का, कमांडर ऑफ डिफेंस फोर्सेस का जो नोटिफिकेशन है, इस नोटिफिकेशन को लेके एक बड़ी खबर है। उस बड़ी खबर की तफसीलात पे आने से पहले हम बात करेंगे एक भगोड़े की। अब ये भगोड़ा जिसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, जो इमरान खान का मुआवने खसूसी भी रहा, जिसे इमरान खान ने अपना चीफ सिक्योरिटी स्टाफ भी बनाया। जी हां, हम बात कर रहे हैं तहरीक इंसाफ के रहनुमा और तहरीक इंसाफ के यूट्यूबर ब्लॉगर शहबाज गिल की। शहबाज गिल साहब जो के भगोड़े हैं, अमेरिका में मुकीम हैं। सीडीएफ के नोटिफिकेशन को लेके जो प्रोपेगेंडा शहबाज गिल ने किया, अब वो प्रोपेगेंडा, उसकी हकीकत क्या थी, जो झूठी कैंपेन चलाई जा रही थी, उस हकीकत का, उस प्रोपेगेंडे का जो भांडा है वो बीच चौराहे जो है वो फूट चुका है। अब शहबाज गिल साहब अपने ब्लॉग में बैठ के जो झूठ बयान कर रहे होते हैं, शहबाज गिल साहब के उस प्रोपेगेंडे को, उस झूठ को पकड़ना नाज़रीन कोई मुश्किल नहीं है। कितना आसान है शहबाज गिल को झूठ को पकड़ना, आज मैं इस डिटेल से अपने ब्लॉग का आगाज करूंगा। नाज़रीन, शहबाज गिल साहब ने कुछ 6 घंटे पहले एक व्लॉग किया है। अब उस व्लॉग के थंबनेल पे शहबाज गिल साहब क्या लिखते हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने, क्योंकि बात यह हो रही थी कि जो सीडीएफ का नोटिफिकेशन है वो वज़ीर आज़म के दौरा बरतानिया की वजह से ताखीर का शिकार हो रहा है। ख्वाजा आसिफ साहब ने एक्स पे ट्वीट किया, पोस्ट किया, जिसमें वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जैसे वज़ीर आज़म की पाकिस्तान वापसी होगी, नोटिफिकेशन जो है उसकी तैयारी का प्रोसेस, उसके इजरा का प्रोसेस शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन शहबाज गिल साहब, शहबाज गिल के साथ मुईद पीरजादा साहब, इमरान रियाज खान साहब, शहजाद अकबर साहब खूब सीडीएफ के नोटिफिकेशन को लेके प्रोपेगेंडा कर रहे थे, झूठा बयानिया बना रहे थे। अब जब शहबाज शरीफ साहब बरतानिया से रवाना हुए और उनकी लाहौर में लैंडिंग होती है, तो 6 घंटे पहले शहबाज गिल जो व्लॉग करते हैं उसका थंबनेल क्या लगाते हैं? थंबनेल लगाते हैं शहबाज गिल साहब कि शहबाज शरीफ ने, वजीर आजम ने इस्लामाबाद में लैंडिंग से इनकार कर दिया। और शहबाज शरीफ साहब जो है, उनका जो त्यारा है, शहबाज शरीफ साहब का जो त्यारा है वो इस्लामाबाद की बजाय लाहौर में लैंड कर गया। दूसरा, वो अपने थंबनेल पे ये लाइन लिखते हैं कि क्या वजीर आजम शहबाज शरीफ को बरतानिया से जबरदस्ती वापस लाया गया? अब इन 2 बातों का नाज़रीन आप एनालिसिस कर लें। क्या वजीर आजम को किसी को इनकार करने की जरूरत है कि वो इस्लामाबाद में लैंड करेंगे या लाहौर में लैंड करेंगे? वजीर आजम किसके मातहत है? फैसला तो शहबाज शरीफ ने लेना है। लेकिन चलें, अगर शहबाज गिल साहब ये तासुर देने की कोशिश कर रहे थे कि शायद एस्टेब्लिशमेंट को वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इनकार किया कि वो इस्लामाबाद में नहीं, वो लाहौर में लैंड करेंगे, तो फिर जो दूसरी बात शहबाज गिल साहब अपने थंबनेल पे कर रहे हैं कि क्या वजीर आजम शहबाज शरीफ को बरतानिया से जबरदस्ती लाया गया, तो जब जबरदस्ती लाया जा रहा था, शहबाज गिल साहब की इस बात को अगर आप एक लम्हे के लिए दुरुस्त मान लें, तो क्या फिर शहबाज शरीफ साहब इस्लामाबाद में लैंडिंग से इनकार कर सकते थे? यानी मैं कहना यह चाह रहा हूं कि शहबाज गिल का वीडियो का, व्लॉग का जो थंबनेल है, उसको पढ़ के आप उसके झूठ का, उसके व्लॉग की हकीकत का, उसके प्रोग्राम की सच्चाई का अंदाजा कर सकते हैं। अब डेवलपमेंट यह हुई है कि शहबाज शरीफ साहब जिन्होंने लैंड लाहौर में किया, आज वो लाहौर से इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। और उनके इस्लामाबाद पहुंचने के बाद वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब के पोस्ट के मुताबिक, वजाहत के मुताबिक चह मुगैया ना की जाए, अब सीडीएफ के का जो नोटिफिकेशन है उससे, उसके इजरा से मुतल्लिक जो है वो प्रोसेस का आगाज हो जाएगा। लेकिन यह ताखीर का शिकार क्यों हुआ नोटिफिकेशन, उसकी भी हुकूमत ने बड़ी क्लैरिटी के साथ वजाहत कर दी है। हुकूमत की तरफ से वजीर कानून आजम तारक साहब ने, वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह साहब ने बड़ी क्लैरिटी के साथ, बड़ी वजाहत के साथ बताया
کہ یہ صرف سی ڈی ایف کا عہدہ نہیں تخلیق کیا گیا، سی ڈی ایف کا نیا عہدہ نہیں بنایا گیا، بلکہ یہ ایک مکمل ادارہ بنا ہے۔ یہ ایک ادارہ بننے جا رہا ہے جس کے سربراہ کمانڈر آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہوں گے۔ تو حکومت نے تو واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ عجلت میں یہ نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا جائے گا، اور نہ ہی ایسا نوٹیفیکیشن جو کہ ایک بڑے سینسٹیو، ایک بڑے حساس مرتبے اور منصب کے لیے ہے، یہ عجلت میں جاری بھی نہیں ہونا چاہیے۔ تو تاخیر کی وجہ بھی حکومت نے بتا دی ہے، اور بلکہ حکومتی دو منسٹر نے، وزیر ریلوے حنیف عباسی صاحب نے اور وزیر قانون جناب اعظم تارڑ صاحب نے یہ بھی کلیئرٹی کے ساتھ بیان کر دیا ہے کہ سی ڈی ایف کا اور آرمی چیف کا جو مشترکہ جو نوٹیفیکیشن ہے وہ جلد جاری کیا جائے گا۔ اچھا، ایک اور پراپوگنڈا بھی کیا گیا، یہ تو جو شہباز گل صاحب ہیں، محیط پیرزادہ صاحب ہیں، عمران ریاض خان ہیں، شہزاد اکبر صاحب ہیں، جتنے بھی بھگوڑے ہیں، یہ تو استاد ہیں نا پراپوگنڈا کرنے کے، جھوٹا بیانیاں بنانے کے، ان کے چیلے بھی ہیں۔ کل اعظم تارڑ صاحب کی جب میڈیا کے ساتھ انٹریکشن ہوئی، نوٹیفیکیشن کا سوال کیا گیا، اعظم تارڑ صاحب نے کہا کہ وہ ریٹائر نہیں ہوئے، وہ ویسے بھی نومبر 2027 تک ان کا جو عہدہ ہے وہ پروٹیکٹڈ ہے۔ اب اس بات کو لے کے بھی سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا کیا گیا کہ دیکھیں جو فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہیں ان کا عہدہ تو صرف نومبر 2027 تک ہے، تو یہ 2030 تک تو سی ڈی ایف نہیں رہیں گے۔ رات کو پھر دونوں منسٹر کے جو اور میڈیا کے ساتھ انٹریکشن کے جو ویڈیو بیانات سامنے آئے، اس نے ساری صورتحال کو کلیئر کر دیا۔ جو کہیں ابہام تھا بھی یا ابہام پیدا کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی تھی، وہ ابہام بھی ختم ہو گیا۔ اب نوٹیفیکیشن جاری ہوگا تو جو دودھ کا دودھ ہے، پانی کا پانی ہے، وہ ہو جائے گا، اور جو گرد ان جھوٹے بھگوڑوں نے، پراپاگنڈے کرنے والے تحریک انصاف کے رہنماؤں نے جو گرد جو ہے پھیلائی ہے، وہ گرد بھی بیٹھ جائے گی۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف آپ دیکھ لیں کہ آج اعلان کیا گیا تھا، اور جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں جناب سہیل افریدی صاحب، وہ کیا فرما رہے تھے کہ منگل کے دن اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر تمام ارکان اسمبلی نے پہنچنا ہے۔ جو نہ پہنچا، سہیل افریدی نے کہا کہ میں اس کا نیم شیم کروں گا۔ آج مجمع تو لگا اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر پاکستان تحریک انصاف کا، کارکنان کا، لیکن پی ٹی آئی کے ارکان اسمبلی اتنی بڑی تعداد میں نہیں پہنچے جتنی توقعات لوگوں کی لگائی گئی تھی، یا جتنا بڑا دعویٰ پاکستان تحریک انصاف نے کیا تھا۔ مجھ سے اگر آپ رائے مانگیں گے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر جو پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کیا ہے، یہ کامیاب ہوا یا پھر یہ ناکام ہوا، تو میں تو اس کو فلاپ شو کہوں گا۔ میکسیمم جتنا بڑا آپ جمپ لگا لیں، کوئی 70-80 سے زیادہ لوگ وہاں پہ نہیں تھے، جس میں پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت بھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ اکا دکا مرکزی قیادت کے لوگ تھے، اور سہیل افریدی صاحب جو یہ کہہ رہے تھے کہ جو ارکان وہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر نہیں پہنچیں گے میں ان کا نیم شیم کروں گا، تو سہیل افریدی صاحب کو خود کو بھی آنا چاہیے تھا، سہیل افریدی صاحب کو خود کو بھی آنا چاہیے تھا، لیکن افریدی صاحب خود آج احتجاج کو نہیں پہنچے، انہوں نے اپنے معاون خصوصی برائے اطلاعات کو بھجوا دیا۔ وہ کیا نام ہے ان کا، وہ شفیع جان صاحب ہیں۔ اب شفیع جان صاحب نے وہاں پہ میڈیا پہ گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ وہ جی آج سہیل افریدی صاحب نہیں پہنچیں گے، نہ اڈیالہ جیل کے باہر ہمارا احتجاج ہوگا، نہ سہیل افریدی صاحب اس احتجاج میں شریک ہوں گے، نہ اڈیالہ جیل کے باہر سہیل افریدی صاحب پہنچیں گے۔ کیوں جی؟ شفیع جان صاحب نے کہا کہ وہ تو جمعرات کو ان کا ملاقات کا دن ہوتا ہے، تو جب سہیل افریدی صاحب کی ملاقات کا دن جمعرات کو ہوتا ہے تو پھر وہ اپنے ارکان سے متعلق یہ کیوں کہہ رہے تھے کہ میں ان کا نیم شیم کروں گا؟ آج تو پھر نیم شیم سہیل افریدی کا ہو گیا۔ اور جو کل پاکستان تحریک انصاف کے ارکان نے دھمکی جو لگائی اسپیکر کو کہ ان کی چیئر کا گھیراؤ کریں گے یا صادق صاحب کی، اس کے بعد بھی آپ نے دیکھا، یعنی ان کا قول و فعل کا تضاد ہے کہ ایک طرف آپ نے تھریٹ کیا کہ چیئر کا گھیراؤ کریں گے، ایاز صادق صاحب کو ایوان کی کاروائی چلانے نہیں دیں گے، اور جب ایاز صادق صاحب ڈٹ گئے کہ مجھے پہلے بھی 5 منٹ کا الٹیمیٹم دیا گیا تھا 2014 میں جب تحریک انصاف کا دھرنا اسلام آباد میں پارلیمنٹ کے ہاؤس کے باہر پڑاؤ کیے ہوا تھا، میں تب نہیں ڈرا تھا، میں نے تب ایوان کا دفاع کیا تھا، ایوان کی کاروائی کو روکنے نہیں دیا تھا، تو اب تحریک انصاف کے لوگوں کی جو دھمکیاں ہیں اس سے بھی ایوان کی کاروائی نہیں رکے گی۔ اس کے بعد پھر تحریک انصاف والے ان کے چیمبر میں چلے گئے، وہاں پہ جا کے اپنی کلیئرٹی، اپنی پوزیشن کو کلیئر کرتے رہے کہ نہیں وہ غلط فہمی میں الفاظ ادا ہو گئے تھے، ہمارا ایسا کوئی مقصد نہیں تھا،
اور پھر پاؤں پکڑ کے ایاز صادق صاحب کے یہ کہتے رہے کہ آپ فوری طور پہ جو اپوزیشن لیڈر کا جو نوٹیفیکیشن ہے جس کے لیے عمران خان صاحب نے محمود خان اچکزئی کو نامزد کیا ہے ان کا نوٹیفیکیشن کر دیں. ایاز صادق صاحب نے اس پہ کیا جواب دیا کہ میں آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کروں گا. اور وہ فیصلہ کیا ہے کہ جب تک پشاور ہائی کورٹ سے یہ معاملہ اپوزیشن لیڈر کا ڈیسائیڈ نہیں ہوگا، اسپیکر صاحب کوئی بھی فیصلہ کہ نیا اپوزیشن لیڈر کون ہوگا اس پہ کوئی فیصلہ نہیں لیں گے. تو یہ تھا ناظرین آج کا ہمارا ولاگ. آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. پاکستان زندہ باد.